वल-आक़िबतु लिल-मुत्तक़ीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश-शैतानिर-रजीम। बिस्मिल्लाहिर-रहमानिर-रहीम। वलनब्लुवन्नकुम बिशैइम मिनल खौफ़ि वल-जू'i व नक़्सिम मिनल अम्वालि वल-अनफ़ुसि वस-समरात वबश्शिरिस-स्वाबिरीन अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उलाइका अलैहिम सलवातुम मिर रब्बिहिम व रहमह व उलाइका हुमुल मुहतदून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला अब्दिका व रसूलिका व हबीबिका सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। मोहतरम मशर हाजी लाइक शाह साहब और दलता टोल सियासी जुमातुनो और ददे अफरीदो ददे खौरे खगो द्रनो मशरानो ज़वानानो द जरगे मेंबरानो ज खपल खबरे दा कोशिश कोमा ची उर्दू की ओकमा ची द इरफानुल्लाह शहीद दा आवाज़ टोल पाकिस्तान ता द पाकिस्तान न बार बैन अल-अक़वाम ता उरसी न पदी स्तासु न लगी इजाज़त पकवाड़। मैं आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और आज इस मजलिस में मैं किसी सियासी तकरीब की एक मेहमान की हैसियत से शरीक नहीं हो रहा। ये तमाम सियासी जमातों का मुश्तरका और इस मिट्टी पर रहने वाले अवाम के बुज़ुर्गों का एक मुश्तरका जदोजहद है जुल्म के ख़िलाफ़ और मज़लूम की हिमायत में, और उसमें हम सब एक हैं बिला किसी सियासी वाबस्तगी के। इसलिए मैं कोई सियासी तकरीर आज यहाँ नहीं करूँगा, बल्कि इस वाक़े पर मेरे दिल को जो दर्द और दुख पहुँचा है तो अपने दर्द और दुख को आपके साथ शरीक करना चाहता हूँ। मैं इसलिए यहाँ आया हूँ कि हाजी लाइक शाह साहब के साथ इजहार ताज़ियत करूँ। मैं इसलिए यहाँ आया हूँ कि 3 साल के कासम और 1.5 साल के हम्माद जो शहीद इरफानुल्लाह के छोटे बच्चे हैं, यतीम बच्चे हैं, उनके साथ ताज़ियत करूँ। मैं इसलिए यहाँ आया हूँ कि पाकिस्तान के सबसे मुहिब्बे वतन अवाम, सबसे बहादुर अवाम अफरीदी और खैबर और बाड़ा के इस मिट्टी पर रहने वाले बासियों के साथ इज़हार ताज़ियत करूँ। तो मैं इस मजलिस में इस गरज़ के लिए आया हूँ। मेरे भाइयों, मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इरफानुल्लाह शहीद की शहादत को कबूल करे। बहुत बड़ा हादिसा है, बहुत बड़ा दर्द है। अल्लाह ताला उनके बूढ़े बाप हाजी लाइक शाह साहब को इस दर्द और इस गम को सहने की तौफीक दे, सब्र दे। अल्लाह ताला उनके छोटे छोटे बच्चों, अल्लाह ताला उनके बीवा, नौजवान बीवा, हमारी बहन, उनको इस गम, इस दुख, इस दर्द को, तकलीफ़ को बर्दाश्त करने की बेहतरीन सब्र की तौफीक दे। मेरे भाइयों, कितना बड़ा जुल्म हमारे इस माशरे में हो रहा है। मैं तो जब सोचता हूँ, सुनता हूँ, देखता हूँ सोशल मीडिया पे, सच्ची बात यह है भूख ख़त्म हो जाती है, नींद ख़त्म हो जाती है, ज़िंदगी का लुत्फ़ ख़त्म हो जाता है। इरफानुल्लाह शहीद, उनके चेहरे को आप देखें, उसके ऊपर दाढ़ी है, उनके चेहरे को देखें तो उसके अंदर एक नूर है, नूर। इरफानुल्लाह शहीद के चेहरे के अंदर एक रोशनी है। खुदा की कसम, वो किसी भी सूरत में एक दहशतगर्द और एक मुजरिम का चेहरा नहीं है। वो तो एक उस्ताद का, एक मुअल्लिम का, एक प्यारे इंसान का, इंसानियत से मोहब्बत करने वाले का एक चेहरा नज़र आता है। चेहरा ही इंसान की पहचान है। और फिर स्कूल टीचर, प्राइवेट स्कूल में टीचर था गजाली में, फिर उसके बाद सरकारी स्कूल टीचर मुंतखब हो गया, अपॉइंट हो गया मेरिट के ऊपर, काबिलियत और ज़हानत और अहलियत के ऊपर, और बाकायदा जॉइनिंग ऑर्डर उसने डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर से ले ली। उसके बाद उनको अगवा किया गया, 20-22 दिन अगवा। ये कैसा मुल्क है, कैसा मुल्क है कि इसमें इंसान अगवा हो जाते हैं। ये ताने किस लिए हैं, ये अदालतें किस लिए हैं, ये रियासत किस लिए है कि 3-3 हफ्तों तक नौजवानों की गुमशुदगी का पता ही नहीं चलता।
और 3-4 हफ्तों के बाद उनकी छलनी, गोलियों से छलनी, खून आलूद लाश वो मिल जाती है और उसके ऊपर ठप्पा लगाया जाता है दहशतगर्दी का ठप्पा। मेरे भाइयों, ये बदतरीन किस्म के जुल्म है और जिन इदारों ने ये काम किया है उन्होंने इंसानियत के खिलाफ जुर्म किया है। वॉर अगेंस्ट ह्यूमैनिटी, ये क्राइम है इंसानियत के खिलाफ जिन्होंने इस जुल्म को, जिनके हाथों ये जुल्म सरजद हुआ है। और जिस तरह बात आई आमिर तहकाली का, ये कैसे ताने हैं? ताने तो अमन की जगह हैं, तहफ़्फ़ुज़ की जगह है, एहतरामी इंसानियत की जगह है। हमारे ताने टॉर्चर सेल हैं और हमारी पुलिस, हमारी सीटीडी, हमारी सिक्योरिटी अपरेटस वो टेररिस्ट इन यूनिफॉर्म है, वर्दी के अंदर दहशतगर्द हैं। थाने के अंदर आप उसको ले जाते हैं, उसने आपको गाली दी और आपने उसको नंगा किया, उसको टॉर्चर किया, उसको सेक्सुअल अब्यूज किया, सेक्सुअल अब्यूज, उसकी वीडियो बनाई, उसको सोशल मीडिया पर डाला। क्या तुम लोग इंसान हो? ये तो जानवर भी नहीं करते, तुम लोग तो जानवरों से गए गुजरे हो। ये किस तरह के लोग हमारे इदारों के अंदर हैं? अभी मुझे हफ्ता 10 दिन पहले शांगला से फ़ोन आया। अकबर शाह ट्रक ड्राइवर था, जिस तरह खातिर शिनवारी था ट्रक ड्राइवर। उसके साथ आपको पता है हमारे ट्रक ड्राइवर जो हैं सिगरेट भी पीते हैं और थोड़ा बहुत उसके अंदर कुछ डालते भी हैं, चर्स तो आम है आजकल। तो उनके साथ किसी पुलिस ने या पकड़ा था या खुद डाला था, अब ये भी काबिल तफ्तीश बात है, लेकिन उनको ले गए। बिल्कुल खुद डालते हैं, ये इनका तरीका है, इसलिए कि सबसे ज़्यादा चर्स पीने वाले पुलिस वाले हैं। तो उनको पुलिस हवालात ले गई। रात को उनके रिश्तेदार उनके लिए खाना ले गए हवालात में कि कल ज़मानत कर लेंगे, अभी अदालतें बंद हैं, तो उनको खाना ले गए। तो अकबर शाह ने उससे कहा कि मुझे SHO ने कहा है कि रात को मैं तुम्हें कत्ल करूँगा। वो रिश्तेदार उनके पास आ गए और उनसे कहा, डरा हुआ है बच्चा, तो ये कह रहे हैं कि SHO मुझे कह रहे हैं मैं आपको कत्ल करूँगा। तो कहते हैं कि उसने कहा कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। दूसरे दिन सुबह जब वो थाने गए ताकि हवालात जाके कागजात लेके उनकी ज़मानत करा दें, तो उसको वाकई SHO ने कत्ल कर दिया था। और रात के लिए जो कंबल उनके पास लाए थे वो कंबल उसके गले में डाला था, उसके ऊपर उसको बिठाया हुआ था। ये जुल्म है, कत्लगाह हैं, मक्तल हैं। बड़े बड़े उजरती कातिल, बड़े बड़े दहशतगर्द इन लॉ एनफोर्समेंट एजेंसियों के सफ़ों के अंदर, इनकी वर्दियों के अंदर मौजूद है। ये काली बेड़े हैं। इसलिए ये जो काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट है CTD, मैंने तो सेनेट के फ्लोर पे ये कहा है कि ये काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट नहीं है, ये कंप्रेहेंसिव टेररिज्म डिपार्टमेंट है। हम पहलू दहशतगर्दी खुद करते हैं, टेररिज्म को काउंटर नहीं करते, खुद जामे टेररिज्म और जामे दहशतगर्दी का जरिया ये CTD है। मेरे भाइयों, पाकिस्तान का आइन हमें तहफ़्फ़ुज़ देता है। ये जो आज हम यहाँ बैठे हैं, ये हमें आइन तहफ़्फ़ुज़ देता है। ये आइन, ये पाकिस्तान की बुनियाद है। आइन के आर्टिकल 4 में लिखा हुआ है कि कानून के मुताबिक सलूक किया जाएगा। कानून से मावरा कोई मुजरिम है तो उसे अदालत में पेश किया जाएगा, कोई मुजरिम है तो अदालत में उनको जो सज़ा होगी उसके मुताबिक उनको सज़ा दी जाएगी। यह आर्टिकल 4 कॉन्स्टिट्यूशन का कहता है। 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 9 कहता है कि किसी पाकिस्तानी को भी जिंदगी से महरूम नहीं किया जाएगा। जिंदगी की इज्जत है, एहतराम है, शर्फ है, किसी को महरूम नहीं किया जाएगा, इल्ला ये कि अदालत उनके खिलाफ किसी जुर्म के अंदर मौत की सजा दे। ये एहतराम जिंदगी का दस्तूर ने दिया है। कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 10 में है कि गिरफ्तारी और नज़रबंदी के वजूहात पुलिस को बताने पड़ेंगे। गिरफ्तारी और नज़रबंदी के डिटेंशन के वजूहात बताने पड़ेंगे। तो आर्टिकल 10 दस्तूर का कहता है कि अगर कोई गिरफ्तार हो जाए तो पुलिस को, हुकूमत को फौरी तौर पर
اس کی گرفتاری اور نظر بندی کے وجوہات بتانے پڑیں گے۔ آرٹیکل 10A کہتا ہے کہ غلامی نہیں ہوگی، ہم غلام نہیں ہیں، ہمارے دستور ہمیں کہتا ہے کہ ہم آزاد ہیں، ہم نہ CTD کے غلام ہیں، نہ پولیس کے غلام ہیں، نہ سیکیورٹی فورسز کے غلام ہیں، ہم آزاد ہیں، یہ مٹی ہماری ہے، یہ ملک ہمارا ہے، یہ ملک ہم سے بنا ہے۔ ہماری آزادی کی گارنٹی ہماری کانسٹیٹیوشن نے ہمیں آرٹیکل 10A کے اندر دیا ہے۔ آرٹیکل 11 کہتا ہے رائٹ آف فیئر ٹرائل، کسی کے خلاف مقدمہ چلے گا تو شفاف مقدمہ چلے گا، شفاف، ٹرانسپیرنٹ، فیئر ٹرائل یہ اس کا ہوگا، اور فیئر ٹرائل کے اندر اس کو سزا ہوگی تو وہ سزا قابل قبول ہوگی۔ اور آرٹیکل 25 کیا کہتا ہے؟ آرٹیکل 25 کہتا ہے کہ ایکویلٹی آف آل سٹیزن، تمام شہری برابر ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ میرے عرفان اللہ کو بے گناہ شہید کیا جائے گا، عامر تاکالی کو چھوٹے جرم پر ننگا کر کے، سیکشول ایبیوز کر کے، ویڈیو بنا کے پبلک کیا جائے گا، شانگلہ کے اکبر شاہ ڈرائیور کو چھوٹے سے جرم کے اندر ماورائے عدالت قتل کر دیا جائے گا، اور احسان اللہ احسان ترکی کے اندر عیش کرے گا، عیش۔ یہ ایکویلٹی آف سٹیزن نہیں ہے کہ میرے بے گناہ مریں اور پرویز مشرف وہ دبئی کے اندر عیش و عشرت کی زندگی گزاریں۔ یہ ایکویلٹی آف سٹیزن نہیں ہے، یہ شہروں کی برابری کا قانون نہیں ہے کہ نقیب اللہ مسعود وہ قتل ہو جاتا ہے، ان کا بوڑھا باپ اپنے نوجوان بیٹے کے لیے انصاف طلب کرتے کرتے خود قبر کی گود میں اتر جاتا ہے، لیکن راؤ انور وہ عیش کر رہا ہے۔ ہم پرویز مشرفوں کے پاکستان کو، راؤ انور کے پاکستان کو، احسان اللہ احسان کے پاکستان کو نہیں مانتے، یہ ہمارا پاکستان ہے۔ میرے بھائیوں، میں سیاسی بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن ہمارے حکمران، ہم ان کو توجہ دلاتے ہیں۔ اللہ آپ سے پوچھے گا، اللہ آپ سے پوچھے گا۔ آپ ہی لوگ ہمیں یہ کہا کرتے تھے کہ جو بندہ بے گناہ قتل ہو جائے، اس کے قاتل نہ ملے تو وقت کا حکمران اس کا قاتل ہوتا ہے، وقت کا حکمران اس کا قاتل ہوتا ہے۔ یہ اسلام کا قانون ہے کہ جس مقتول کے قاتل نہ مل سکے، اس کی قتل کی ذمہ داری ریاست کے اوپر ہوتی ہے، ریاست کے اوپر۔ میں عرفان اللہ شاہ کے خون یہ پوچھتا ہوں، اس کا سوال پوچھتا ہوں ریاست سے اور ریاست کے واقداران سے، ریاست کے اختیار مند لوگوں سے، اور میں ان سے پوچھتا ہوں کہ آپ کہا کرتے تھے کہ جب بے گناہ قتل ہوتا ہے تو اللہ کا عرش ہلتا ہے، تو میں پوچھتا ہوں عرفان اللہ شہید کے قتل سے تو اللہ کا عرش ہلا ہوگا نا؟ 3 سال کے قاسم اور 1.5 سال کے حماد کی مظلومیت اور چیخ و پکار سے تو اللہ کا عرش ہلا ہوگا نا؟ 60-70 سال کے جو ہمارے ساتھ ان کے بزرگ باپ بیٹے ہیں، معذور باپ بیٹے ہیں، حاجی لائق شاہ صاحب، ان کی جو آہیں ہیں، ان کی جو فریاد ہے، اس سے تو اللہ کا عرش ہلا ہوگا نا؟ تم لوگوں کے دلوں کے اندر کب ترس آئے گا؟ ان دہشت گردوں سے جو یونیفارم کے اندر ہیں، جو CTD اور پولیس اور سیکیورٹی آپریٹرز کے یونیفارم کے اندر ہے، ان سے اس ملک کو کب نجات دیں گے؟ اس لیے میرے بھائیوں، میں حکمرانوں سے کہتا ہوں کہ ان کی جوڈیشل انکوائری کرائی جائے، جوڈیشل انکوائری، اور میں مطالبات رکھوں گا اور اس مطالبات کے لیے مل کر جدوجہد کریں گے، مل کر جدوجہد۔ میں یہ بھی کہتا ہوں، یہ ہمارا نیو مرج ڈسٹرکٹس جو ہیں، NMDs مرج ایریا، اس کے اندر ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے۔ آپ وہ ٹارگٹ کلنگ کو تو نہیں روک سکتے۔ وزیرستان کے اندر بدترین ٹارگٹ کلنگ ہے، نارتھ وزیرستان کے اندر، ساؤتھ وزیرستان کے اندر۔ مجھے علم ہے کہ اس نیو مرج ڈسٹرکٹ میں دہشت گرد کون ہے، مجھے علم ہے کہ اس نیو مرج ڈسٹرکٹ میں آئس کا کاروبار کون کرتا ہے۔ آپ کو علم نہیں ہے؟ آپ کی سرپرستی میں سب کچھ ہو رہا ہے، سب کو علم ہے۔ ان کے لیے تو آپ کے ساتھ قوت اور طاقت نہیں ہے،
اور بے گناہوں کو قتل کر رہے ہو، ان کا خون بہا رہے ہو۔ اس لیے میں یہ بھی مطالبہ کروں گا کہ ٹارگٹ کلنگ نیو مڈ ڈسٹرکٹ کے اندر بند کر دی جائے۔ مسنگ پرسن، میرے خود اس باڑہ کے ایک نوجوان 10 سال سے مسنگ ہیں، 10 سال سے۔ یہ ظلم ہے، 10 سال سے، 5 سال سے، 8 سال سے آپ نے پختونوں کو، آپ نے بلوچوں کو، آپ نے پاکستانیوں کو غائب کر دیا ہے۔ آپ قانون کو نہیں مانتے، عدالت کو نہیں مانتے، دستور کو نہیں مانتے، آپ خود پاکستان کی یکجہتی اور سالمیت کے اوپر حملہ کر رہے ہیں۔ اس لیے مسنگ پرسن خواہ بلوچ ہے، میرے دل کے ٹکڑے ہیں، مسنگ پرسن خواہ پختون ہے، میرے دل کے ٹکڑے ہیں۔ یہاں عدالتیں ہیں، یہاں قانون ہے۔ کسی نے کوئی جرم کیا ہے، ہم مجرم کی وکالت نہیں کرتے، عدالت کے سامنے پیش کرو، قانون کے مطابق سزا دو، ہم آپ کی زندہ باد کا نعرہ لگائیں گے۔ اس لیے مسنگ پرسنز کو بازیاب کیا جائے۔ میں آخر میں پھر مطالبات کر کے جو آپ کے ساتھ مطالبات ہیں کہ ایک تو عرفان اللہ شہید کو FIR درج کی جائے، عرفان اللہ شہید کی FIR درج کی جائے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس نے جوائننگ کی تھی، میرٹ کے اوپر وہ اسکول ٹیچر سلیکٹ ہوا تھا، اس لیے 60 سال تک ان کی تنخواہ وتھ انکریمنٹ اور پروموشن ان کے بیوہ کو دیا جائے۔ وہ سرکاری اسکول ٹیچر تھا، اس نے ابھی ایک تنخواہ بھی نہیں لی تھی، ان کی تنخواہ کو کیری آن کیا جائے اور پوری ریٹائرمنٹ کی عمر تک ان کی تنخواہ۔ یہ بچے کہاں جائیں گے؟ ان ظالموں کو علم نہیں ہے کہ جب یہ کسی نوجوان کو شہید کرتے ہیں تو پیچھے ایک بیوہ رہتا ہے۔ ان ظالموں کو علم نہیں ہے کہ جب یہ کسی نوجوان کو شہید کرتے ہیں تو چھوٹے چھوٹے بچے رہتے ہیں، جن کے کپڑوں کا، جن کے جوتوں کا، جن کی صحت کا، جن کے علاج کا، جن کی تعلیم کا، جن کی سرپرستی کا کوئی انتظام نہیں ہوتا۔ ان ظالموں کو علم نہیں ہے کہ جب یہ کسی نوجوان کو شہید کرتے ہیں تو پیچھے بوڑھے ماں باپ رہتے ہیں، بوڑھے ماں باپ رہتے ہیں، ان کے بڑھاپے کا سہارا وہ شہید کر دیتے ہیں، قتل کر دیتے ہیں۔ اس لیے ان کی تنخواہ 60 سال کی عمر تک جاری رکھی جائے۔ دوسرا یہ مطالبہ اس واقعے کی عدالتی انکوائری، کوئی پولیس یا CTD انکوائری ہمیں قبول نہیں ہے، یہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ ہے اور ان کے کسی انکوائری کے اوپر ہمیں اعتماد نہیں ہے۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ یا ان کے مشورے سے ہائی کورٹ کے ایک جج کے سربراہی میں جوڈیشل انکوائری عرفان اللہ شہید کے کیس کی جائے، جس طرح عوام کے پریشر کے اوپر تم نے عامر تحقالی کے لیے فیصلہ کر لیا، اسی طرح اکبر شاہ کا قتل بھی اور تمام مسنگ پرسنز اور تمام جو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز ہوئے ہیں ان کی جوڈیشل انکوائری کرائی جائے۔ عرفان اللہ شہید کے کمپنسیشن دی جائے، کوئی کمپنسیشن، انسانی جان کی بھی کوئی تلافی ہوتی ہے، انسانی جان کی بھی بلا کوئی قیمت ہو سکتی ہے، لیکن پیچھے بوڑھے ماں باپ ہیں، پیچھے بیوہ ہے، پیچھے چھوٹے بچے ہیں۔ اس لیے حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ان کی سرپرستی کریں اور دیت ادا کریں، خون بہا ادا کریں، شہید پیکج دے اور ان کی کمپنسیشن اور ان کی تلافی جو ہے وہ ادا کریں۔ اسی طرح پشاور اور دیگر اضلاع میں جو آپ لوگوں نے مطالبہ کیا ہے کہ از خود کارروائی روک دی جائے ڈسٹرکٹ خیبر کے اندر، ڈسٹرکٹ خیبر کے اندر پشاور کی پولیس اور باہر کی پولیس آتی ہے، کیا یہ آپ لوگوں کے لیے آپریشن تھیٹر ہے خیبر ضلع کہ ہر ضلع کے پولیس آتی ہے اور یہاں پہ اپنا شکار کھیلتی ہے، پکڑتے ہیں شکاری کتوں کی طرح گھومتے ہو، یہاں بے گناہوں کو پکڑتے ہو، بے گناہوں کو مارتے ہو۔ یہ شکارگاہ نہیں ہے ضلع خیبر، باہر کے پولیس کے اوپر پابندی لگائی جائے کہ وہ ضلع خیبر کے اندر کوئی بھی آپریشن کنڈکٹ نہیں کریں گے۔ اسی طرح یتیم بچوں کی کفالت کا انتظام اور مستقبل میں اس طرح کے واقعات کی روک تھام کے لیے یہاں کے جرگے کے ساتھ بیٹھ کر میکینزم بنایا جائے۔ اگر آپ کو کوئی درکار ہے، تعاون درکار ہے، امن لانا چاہتے ہیں، مجرموں کو پکڑنا چاہتے ہیں، مجھے یقین ہے اس جرگے نے پہلے بھی یہ کام کیا ہے۔ سب سے مثالی امن ہمارے قبائلی خطوں میں ہوتا تھا، ابھی بھی یہ کرے گی۔ آپ اس جرگے کے حوالے کریں، وہ آپ کے ساتھ انشاءاللہ کریں گی۔ دا ظلم دی تخکاری نا دا زمون خور، دا زمون مور ترور، دا زوانان تنکی بچی، دا ظالمان قتلی دی پا سینوں کے لگ رحم نے انسانیت دا پارا نشتا۔
دا عدالتونه چته دي، دا قانون چته دی، دا دستور کم ځای کې دی؟ دا د دې ظلم جواب به څوک ورکوي؟ زه د خپلې خور ته، د خپلې مور ته، ترور ته د صبر دعا کوم، او زه ورته یقین دهاني کوم چې زه به ستاسو سره چې دا کم ظلم شوی دی انشاءالله دا به اوچتوم، او الله تعالی دې هغه ظالمان تباه و برباد کړي چې دا ظلم کوي. الله دې تباه و برباد کړي، الله دې دا خپله ځمکه صفا کړي چې دا کم ظلم کوي. دا څومره ښایسته ماشوم دی، څومره ښکلي ګلونه، څومره تنکي څومره ښایسته ځوانان، دا د خاورو غیږ تر دې ظالمانو د لاسه کوزیږي، بچي پاتې کېږي، میندې پاتې کېږي، کونډې پاتې کېږي، هېڅوک یې د تپوس چاته نشته دی. موږ د دې ظلم غندنه کوو، او موږ د عمران شهید دپاره د انصاف مطالبه کوو، د عرفان الله شهید په شان د عمران شهید دپاره د انصاف مطالبه کوو، او د هغه دپاره د جوډیشل انکوایري مطالبه کوو. ورونو ما سره الفاظ نشته دی، صفا خبرداره دومره دا زړه ودردېده چې دا ظلم نشي لیدی. د دې خپلو میندو، د دې خپلو خویندو، د دې خپلو تورسرو دا فریاد اورېدی سړی نشي. زه دا یقین دهاني تاسو ته در کوم چې انشاءالله زما پارټي زه په حیثیت کارکن په سینټ کې، په جلسه جلوس کې، په عدالت کې، په کوم ځای کې چې زه به انشاءالله تاسو سره څنګ په څنګ باندې ولاړ یم، او د دې ظلم خلاف په تاسو سره انشاءالله جدوجهد کوم. او ورونو که دا د عرفان الله شهید بچي دي، او که د عمران شهید د دې عرفان الله شهید بچي، دا قاسم او حماد دا زما بچي دي، او د دې د تعلیم دا واړه دي لا سکول ته نه ځي، خو چې سکول ته د تلو شي نو د پوره تعلیم خرچ به انشاءالله جماعت اسلامي برداشت کړي، دا موږ برداشت موږ به د ظلم خلاف هم آواز اوچتو، موږ به د جبر خلاف هم آواز اوچتو، موږ به د انصاف جغم پورته کوو، موږ به د خپل پاکستان د ظالمانو نه خلاصو، او دې سره به د خپلو کونډو خیال ساتو، د خپلو یتیمانانو خیال به ساتو، د دې خپلې د معاشرې د خیر ښېګړې او د فلاح و بهبود او د ترقۍ دپاره به خپل جدوجهد جاري ساتو. نو زه د خپلو خویندو ته، میندو ته د خپل تعاون یقین دهاني کوم، د عمران شهید دپاره او د خپل مشر ته حاجي لایق شاه صاحب ته، د خپلو بچو ته، دا زموږ بچي چې دي قاسم دی او حماد دی، هغوی ته هم دا درخواست، هغوی سم د خپل تعاون یقین دهاني کوم، او د خپل جرګې ته انشاءالله تاسو چې کله ماته اواز کوئ د ورځې نه د شپې 12:01 بجه به زه تاسو ته انشاءالله حاضر یم، او په شریکه به دا خپل جدوجهد جاري ساتو. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.